کمپیوٹر آ جائے تھے, لائٹ آ جائے تھے, آج سے ایسا آ رہا تھا. شانتی میرے اس کا آن کر دو تو لائٹ وائٹ, میرے کیبن کا لائٹ وائٹ آن کر دو, میرے کیبن کا لائٹ وائٹ آن کر دو. پینشنرس ہے, یعنی ان تمام لوگوں کو ایک ساتھ تکلیف برانچ کا ہیڈ مینیجر نے دے رہا ہے, جو کوٹی پہ ان کا برانچ ہے. ہم ہیڈ مینیجر سے ریکویسٹ کرتے ہیں, گولکنڈا ریجنل مینیجر سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ گولکنڈا برانچ کے اندر زیادہ کسٹمر ہونے کی وجہ سے